सर भारी हो जाता। हंस रूह को कहते हैं। उड़ गया हंसा पड़ रही माटी, और जो लाश पड़ी होती है वो मट्टी है। अच्छा अच्छा नीर नीर मंगाकर काया रतन ए पखाड़ो। फिर क्या करते हैं, हम इसको गुसल देते हैं साफ पानी से। जीना जीना कपड़ा कपड़ा मंगाकर काया वस्त्र ए ओढ़ाड़ो। इसके ऊपर हम कफन बांधते हैं पतले कपड़े से। दोए मिलो मिलो मेरे भाई जी, मिलकर मंजिलिए उठाओ। दो दो करके इस तरह 4 आदमी मिलकर इस मैयत को, जनाजे को कब्रिस्तान तक पहुंचाते हैं। एक स्टेज, दूसरे स्टेज और तीसरे स्टेज, इस तरह हम कहते हैं कि अव्वल मंजिल तक पहुंचाते हैं। इसको गिनान में कहा है कि पहली मंजिल मिलो मेरे भाई जी, पहली सो नमाज ए गुजारो। कि नमाज जनाजा पढ़ाई जाती है। आज तो मैयत कमेटी है, मैयत को ले जाते हैं, इसके पहले ही वहाँ कब्र खुदी हुई होती है। पहले ऐसा था, ले जाते थे, रखते थे, उस जगह को अव्वल मंजिल कहते थे और फिर वहाँ खुदाई करते थे। पहली मंजिल मिलो मेरे भाई, पहली सो नमाज ए गुजारो। दूजी मंजिल मिलो मेरे भाई, लई राखो गोर ए किनारे। गोर कब्र को कहते हैं। कब्र के किनारे पर दूसरी स्टेज आता है, वहाँ पर आप रखते हैं। गोर खोदियो मेरे भाई, आया बंदा ए दोसारी। खुदाई हो रही है, इसलिए जमीन को कह रहा है कि ये गुनहगार बंदा आया है, इसके लिए ये जमीन की खुदाई होती है। अंबर ने धरती, अंबर आसमान को कहते हैं, ऊपर आसमान नीचे धरती है। धरती बिछा कर के बीच राखो मेरे भाई, लतियां गुतियां देकर अजब सूरत बनाई। लातें देकर किसी भी तरीके से, पावड़े से, किसी भी चीज से एक अजब सूरत बनाई जाती है मट्टियों की, जिसको हम कब्र कहते हैं। और अंदर मैयत का मैसेज क्या है, मुर्दे का, इंसान जिसने दफन किया उसका मैसेज क्या है, कमे जाओ घर अपने, हमको तो जंगल रखसू यारी। बस खुदा को जो मंजूर, हम तो यहाँ जंगल में रहेंगे, कब्रिस्तान में रहेंगे, तुम लोग जाओ, अब नाता रिश्ता खत्म। ये गिदान बयान करने के बाद पीर सदरुद्दीन आखिरी में ये फरमाते हैं, दीनदारों जरा इसको गौर से सुनिए, जो इसका सब्जेक्ट फिलहाल नजर नहीं आता। बने पीर सदरुद्दीन सुनो गतियों मोमिनो, गुरमुखे लीजे वस्त ए प्यारी। पीर सदरुद्दीन फरमाते हैं कि ऐ गद जमात के मोमिनो, मुर्शिद कामिल के आगे वो चीज पेश करो जो तुम्हें प्यारी है। इस लेक्चर के आखिर में हम इसका खुलासा करेंगे, लेकिन हम आगे बढ़े कि हम किस तरीके से मट्टी को मट्टी के हवाले करते हैं, कैसे एक मट्टी से बनी हुई 10 क्ले से बनी हुई मट्टी, आबो तीन पानी और मट्टी से बना हुआ ये बदन किस तरह मट्टी के हवाले होता है, और हंस जो है, रूह आत्मा जो है, प्रवास करके चली जाती है। सब लोग
کو احساس ہو کہ ہمیں بھی مرنا ہے، دیندار کندھا دے کر قبرستان جاتے ہیں، اور قرآن شریف کی جو 4 سورہ ہے چھوٹی، جو کل سے شروع ہوتی ہے، لفظ کل جو ہے پورے قرآن میں 300 جگہ پر استعمال ہوا ہے، اور کل کی مٹی دی جاتی ہے اس خیال سے کہ اس مٹی میں ہمیں بھی واپس لوٹنا ہے۔ یہ نہیں کہ یہ گیا، اس کو یہ کہو، میسج دو، من میں نیت کرو کہ ہمیں بھی فالو کرنا چاہیے۔ کئی لوگ سوال کرتے ہیں، پوچھتے ہیں، لیکن پچھلے سال طریقہ بورڈ اور ہیلتھ بورڈ کے بیچ میں ایک میٹنگ ہوئی تھی میت کمیٹیوں کے ساتھ۔ اس میں یہ بتایا گیا، کیونکہ جتنی قبریں ہیں 6 مہینے کے بعد دوبارہ اس کو صاف کیا جاتا ہے، بلڈوزر کیا جاتا ہے، اور پھر دوسری قبریں کھودی جاتی ہے۔ اس سے کیا ہے کہ زمین سے جو مٹی نکالی جاتی ہے اس میں ہڈیوں کا پاؤڈر ہوتا ہے، ایک قسم کا وائرس کے پاسبلٹی ہے۔ اس لیے گلوز پہن کر آن بیہاف آف دی پیپل، تمام جو دفن کے وقت جمع ہے ان کے طرف سے 1 یا 2 میت کمیٹی کے آدمی گلوز پلاسٹک کے پہن کر کل کی مٹی قبر کے حوالے کریں گے، اور اس وقت مٹی اٹھانے کے لیے اس وقت ہمیں ہیلتھ بورڈ کی طرف سے جو تاکید ہے منع کیا گیا ہے۔ اس کے فلسفے اور اس کے ڈیپ میں جانے کی ضرورت نہیں۔ ہمیں جو تعلیم دی جاتی ہے، جو نصیحتیں دی جاتی ہے، جو ہدایت دی جاتی ہے، اس کے اوپر ہمیں عمل کرنا ہے۔ یہ ہے قیامت صغریٰ، یہ چھوٹی۔ پھر واٹ اباؤٹ روح کا کیا ہوا؟ کہاں گئی روح؟ روح آخرت کی یہ پہلی منزل پہ آتا ہے، جس کو قرآن میں برزخ کہا ہے، جو 4 جگہ پہ استعمال ہوا ہے قرآن میں۔ عالم برزخ میں یہ روح آتی ہے۔ میں آپ کو بتاؤں کہ انسان کے جو اعمال ہے، اچھے اعمال اور برے عمل، دنیا میں جیسے آتا ہے اس کی ایک شکل بنتی ہے جس کو جسم فلکی بھی کہتے ہیں، جس کو ایتھرک باڈی کہتے ہیں۔ جیسے جیسے انسان کی موت قریب آتی ہے وہ باڈی تیار ہوتی ہے، وہ ٹرانسپیرنٹ ہوتی ہے، وہ نظر نہیں آتی، اس کو ہم دیکھ نہیں سکتے، چھو نہیں سکتے۔ اس کے بھی 2 ہاتھ ہیں، سر ہے، پاؤں ہے، پیٹ ہے، سب کچھ ہے۔ کہ جیسے یہ دنیا چھوڑی، خاکی بدن چھوڑا، اپنے دوسرے لباس کے اندر، جسم فلکی کے اندر روح داخل ہوتی ہے، جو ہمارے اعمال سے بنتی ہے یہ باڈی۔ قرآن کے اندر اس کو کہا ہے کہ تمہارے جیسی باڈی مثلکم، جیسے تمہاری باڈی اس جیسی وہ باڈی، جسم وہاں تیار ہے، وہ ازیوم کرتا ہے روح۔ عالم برزخ میں یہ روح رہتی ہے، یہ باڈی رہتی ہے، اور بالکل ڈیڈ حالت میں ہوتی ہے۔ پھر آگے جو دوسری تیسری منزل جو ہے جس کو معاد کہتے ہیں، قرآن میں 18 نام دیے گئے ہیں قیامت کے، اس میں سے ایک جگہ ایک لفظ استعمال ہوا ہے قیامت کے لیے، وہ ہے معاد۔ معاد کہتے ہیں ریٹرن کو، لوٹنے کو کہتے ہیں۔ عالم برزخ کو حدیثوں میں قبر بھی کہا ہے۔ قبر یہ قبر نہیں، اور قبر سے اٹھایا جائے گا
यानी आलम बरज़ख से उठाया जाएगा आखिरत के अंदर। ये सब्जेक्ट बड़ा डिस्कस करने का है, इसमें बड़ा टाइम चाहिए, लेकिन शॉर्ट में ये कि आलम बरज़ख यानी रूहानी दुनिया के अंदर इंसान के ऊपर तकलीफ ना पड़े, उस वक्त उस तकलीफ से निजात दिलाने के लिए हमारे तरीके के अंदर माद उसकी आसान हो, आखिरत इसकी आसान हो, इसलिए मादन का छांटा दिया जाता है। इसको मादन का छांटा, आखिरत के दीन का छांटा। ये चीज जिसने मौला के साथ बैयत की है, मौला के साथ कौल किया है, मौला इसकी गारंटी देते हैं। बॉम्बे के मुखी मेघजी मूल जी, अगरचे इसकी वफात कराची में हुई थी 1932 में, बम्बई ले गए थे, वहीं उसको दफन किया गया था। ये 1926 की बात बता रहा हूं। मौला के पास हसनाबाद की एक मेहमानी के अंदर एक शख्स ने अर्ज की कि या मौला, तुझे रोशन है कि मैं तेरा मुरीद हूं, लेकिन मेरे घर वाले इस्माइली तरीके के ऊपर अमल नहीं करते। और अगर मैं किसी जमा खाने से करीब भी अगर गुजरता हूं तो मुझ पर शक करते हैं। बिल्कुल सुन्नी तरीका अपनाया हुआ है। मौला, तुझे तो रोशन है कि मेरे दिल में मेरा ईमान सब तेरे सामने है। मौला ने फरमाया, हमें सब रोशन है, बस एक चीज की कमी है कि मैं मर जाऊंगा, ये लोग अपने कब्रिस्तान में मुझे दफन कर देंगे, मुझे मादन का छांटा नसीब नहीं होगा। उस घड़ी मेरी रूह की क्या हशर होगी। वो जब चीज याद आती है मुझे बड़ा दुख होता है, रोना आता है। मौला ने उसका हाथ पकड़ा और पंजा दिया। देखो, अगर वो वक्त अगर आया, हम तुम्हारी रूह को मायूस नहीं करेंगे। 2 साल के बाद इस शख्स का बम्बई के अंदर एक्सीडेंट से इंतकाल हुआ और ये शख्स इसको दफन की इसके लिए तैयारी हो रही थी सुन्नी तरीके से, क्योंकि किसी को पता नहीं था। मौलाना इमाम सुल्तान महमूद शाह सल्वात वाले लंदन से मुखी मेघजी मूल जी को एक प्राइवेट कॉन्फिडेंशियल टेलीग्राम किया कि मुखी, आज तुम्हारे मोहल्ले से एक मैयत गुजरेगी, तुम्हारी स्ट्रीट से एक मैयत गुजरेगी, तुम अपनी गैलरी में खड़े होकर प्याला लेकर उस मैयत के ऊपर एक छांटा देना। वो हैरान हो गया, गैलरी में प्याला लेकर खड़ा हो गया, देखा कि वाकई एक मैयत निकल रही है और वो भी गैर की। मगर मौला का हुक्म था कि मैयत जो तू देखे तुझे ऊपर से छांटा देना है। ये मादन का छांटा था। लेकिन बाद में 28 दिसंबर 1928 में जब विलायत से लंदन से मौला जब बॉम्बे आए
تو مکھی میگ جی نے پوچھا مولا سے کہ ہم نے وہ تمام کام کر لیا. تب مولا نے پرسنلی پرائیویٹلی ان کو یہ بتایا کہ یہ میرا مرید تھا, اس کو ہم نے کول دیا تھا, وہ کول ہم نے تمہارے ذریعے پورا کیا. میں نے پہلے بھی مثال دی ہے, اس کو ریپیٹ کروں کہ نہ صرف یہ بلکہ جس سے مولا کول کرتے ہیں اس کو پورا کرتے ہیں. نیروبی کے اندر جب مولا کاؤنٹ فتح علی ڈالا کے گھر پہ مہمانی کا کام کاج کر رہے تھے, تب ایک عورت کالے رنگ کے برقعے کے اندر بنگلے کے اندر داخل ہوئی اور والیٹر نے اس کو روکا, چونکہ گراؤنڈ فلور کے اندر وہ کام کاج ہو رہا تھا. مولا نے کھڑکی سے دیکھا کوئی والیٹر کسی عورت کو روکا ہوا ہے. مولا نے اشارہ کیا کہ اس عورت کو آنے دو. جیسے اندر آئی اس نے برقع اتار لیا, مولا کے پاس گئی, اتنا روئی مولا کے پاس, اتنا روئی کہ کچھ بات نہ کرے. جب نارمل ہوئی تب اس نے مولا کے پاس عرض رکھا کہ مولا میں افریقہ میں رہتی ہوں, میرے جوان بچے ہیں, بمبئی میں میرے گھر والوں نے اشناشری کے یہاں میری شادی کروا دی. باطن میں تمہاری مرید ہوں مولا, تیری مرید ہوں. میرے بچے, میرا خاوند, میرا سسرال, خاندان کوئی نہیں جانتا کہ میں اندر سے کون سا دین پالتی ہوں. مولا نے فرمایا, اس کے سر پر ہاتھ رکھ کے مولا نے دعائیں دی اور فرمایا کہ ہمیں سب روشن ہے. پھر اس کے بعد جو یہ عورت روئی, اتنا روئی, تو مولا نے پوچھا کیا بات ہے؟ کہ یا مولا کہ میں جماعت خانے آ نہیں سکتی, اپنے آپ کو ڈسکلوز نہیں کر سکتی, بتا نہیں سکتی. مر جاؤں گی تو یہ لوگ اپنے امام باڑے میں لے جائیں گے اور اپنے قبرستان میں مجھے دفن کر دیں گے. میرے پیچھے سلوات کی کوئی تسبیح پڑھنے والا نہیں ہوگا. وہ گھڑی جب مجھے یاد آتی ہے مولا مجھے بہت دکھ ہوتا ہے. اس وقت بھی مولا نے اس سے کول لیا, وچن لیا کہ اگر ایسی گھڑی آئی تمہاری روحانی کو ہم مایوس نہیں کریں گے. یہ پہلی جنگ عظیم تھی, جنگ کا موقع تھا. اس کا بھی 2.5-3 سال کے بعد اس عورت جس کا نام سگرا بائی تھا انتقال ہو گیا. جنیوا سے مولا نے نیروبی کے جماعت کے مکھی کے نام ایک ٹیلی گرام بھیجا کہ آج تمہارے شہر کے اندر میری ایک روحانی بچی کا انتقال ہوا ہے. تم سب شام کو جماعت خانے میں اس عورت کے نام, میری روحانی بچی کے نام زیارت کرنا اور کھڑے ہو کر, حکم تھا, کھڑے ہو کر اس کے نام کی صلوات کی تسبیح پڑھنا اور اس کے حق میں دعائیں کرنا. کسی کو کچھ پتا نہیں. جو مولا کا حکم اس کے اوپر عمل ہوا. پھر بعد میں مشنریوں کو پتا چلا کہ یہ فلانی عورت تھی جو ظاہر میں شناچری تھی, باطن میں مولا کی مرید تھی. تو میں بات کر رہا تھا کہ ہمیں حیاتی کے اندر بھی اور مرنے کے بعد, حیاتی میں حضرت امام یہ چھانٹا دیتے ہیں,
مرنے کے بعد یہ پاور جماعت کے مکھیانی کامریان کو مولا نے دیا ہے. معدن کا چھانٹا زندگی میں ایک مرتبہ لیا جاتا ہے، میت کو تو ویسے بھی دیا جاتا ہے کہ عالم برزخ میں جو روحانی کو پین ہوتا ہے، جو تکلیف ہوتی ہے، اس سے اس کو نجات ملتی ہے. آپ کو معلوم ہے ہمارے شہر کے اندر 91 کے اندر حضرت امام ملاقات اور مہمانی کا چانس دیا تھا. کبھی کریم آباد، کبھی گارڈن، کبھی کھارادر یا اور جماعت خانوں کے اندر. ڈسٹرکٹ بدین سے 15 دن ہوئے تھے. رام چندر کو جو 15 دن پہلے ہندو تھا، اسماعیلی بنا تھا، اور بدین کے اندر ریڈیو پاکستان میں اس نے خبریں سنی کہ کراچی کے اندر حضرت امام آئے ہیں، تو وہ کراچی پہنچا اکیلا. ایک شخص جو 15 دن پہلے ہندو تھا اور اسماعیلی بنا ہے، اس کو کچھ پتا نہیں تھا. وہ چلتے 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 یہاں گارڈن کے جماعت خانے پہنچا تھا اور مولا کا کرنا مولا ہی بہتر جانے. کیا مولا کا راز کہ یہ پہلے فلور، سیکنڈ فلور اور حتیٰ کہ تیسرے منزل تک چڑھ گیا، کسی کو پتہ ہی نہیں چلا، جبکہ وہاں والنٹیئر وغیرہ تھا، مگر مولا کا حکم تھا. اس جگہ اس گیدرنگ میں پہنچ گیا جہاں 50 سال سے بڑی عمر کے لوگوں کو مولا معدن کے چھانٹے دے رہے تھے. مولا کو اس نے جب دیکھا، اس کے آنکھوں میں آنسو آ گئے. لائن میں بیٹھ گیا. وہ نام رام چندر، مسلم نام محمد، اکیلا کراچی پہنچا ہے اور کیسے اوپر چڑھ گیا، مولا بہتر جانے. جب اس کا ٹرن آیا دیندارو، لوگ کہتے ہیں جس نے دیکھا تو مولا نے اس کے ہاتھ پکڑ کے اس کو سکھایا کہ میرے سامنے اس طرح ہاتھ جوڑ. کسی کو نہیں کہتے تھے. اس کو کہا معدن کے چھانٹے کے آگے کھڑا ہے، اس نے ہاتھ جوڑا اور مولا نے نزدیک سے اس کو کہا کہ اپنے من میں یہ کہا. تو مولا نے اس کے ہاتھ پکڑ کے اس کو سکھایا کہ میرے سامنے اس طرح ہاتھ جوڑ. کسی کو نہیں کہتے تھے. اس کو کہا معدن کے چھانٹے کے آگے کھڑا ہے، اس نے ہاتھ جوڑا اور مولا نے نزدیک سے اس کو کہا کہ اپنے من میں یہ کہو کہ یا مولا میرے جنم و جنم کے گناہ معاف کر دے. جنم و جنم کے گناہ معاف کر. یہ نصیب والوں کو یہ ثواب پہنچتا ہے حیاتی کے اندر. تو عالم برزخ جس کو قبر کہا ہے، جو جس میں فلکی، جس میں نورانی بدن برقی یا جامع بیشتی بھی کہتے ہیں اس بدن کو، جو ٹرانسپیرنٹ ہے، انویزیبل ہوتا ہے. وہ بدن ایگزیوم کرتا ہے اور اس بدن کے ساتھ رہتا ہے. بالکل اس ارتھی مٹیریل، یہ خاکی باڈی کی ایک ڈپلیکیٹ ہوتی ہے. مولا نے فرمان کے اندر فرمایا کہ وہاں پر تمہارا بدن، تمہارے ہاتھ، تمہارے پاؤں گواہی دیں گے کہ تم نے چوری کی یا برا کیا، کیونکہ یہ اعمال سے بنی ہوئی باڈی ہے نا، یہ گواہی دے گی. حال تم
خاک ہو، فرمان ہے اس خاک سے تم پاک بنو، اگر تم پاک ہو جاؤ تو پھر تمہارے بدن کو جلایا بھی جائے یا کتے کھا جائے، فرمان دیکھیے اس میں کوئی عیب نہیں، خاک چیز تھی وہ بالآخر خاک ہی ہے، لیکن بدن میں جو روح ہے وہ پاک چیز ہے۔ ایسے انسان کی تو کوئی قبر نہیں بنتی، سمندر میں ڈوب گیا تو اس کی کوئی قبر نہیں بنتی، ایروپلین کریش ہو گیا تو اس کی کوئی قبر نہیں بنتی۔ قبر کا جو ذکر ہے وہ عالم برزخ، یہ ختم ہو گئی بات۔ عام لوگ اس قبر کو قبر کہتے ہیں۔ عالم برزخ کے اندر انسان دوسرا جسم لیتا ہے۔ اس جسم کو گنان میں الگ الگ الفاظ میں سمجھایا ہے۔ نورانی وسطر، انسان نورانی وسطر یعنی لباس پہنے گا۔ نور ورنی کایا کا ہے، نورانی کایا کا ہے، سورج رنگنی کایا کا ہے، الگ الگ الفاظ گنان کے اندر ہیں۔ تو اس طریقے سے پھر جب آخرت ہوگی تب اس کو اٹھایا جائے گا۔ تب قرآن میں ہے کہ ہم نے تمہیں موت دی، ہم نے تمہیں پیدا کیا، پھر تمہیں موت نے تمہیں پیدا کیا، پھر تمہیں موت دیں گے، پھر تمہیں اٹھائیں گے۔ یہ عالم برزخ میں اٹھایا جائے گا۔ تو جو اس دنیا کے اندر جب تک انسان خاکی بدن میں ہے، جو اس دنیا میں دیکھتا ہے اس کے مطابق شریعت کا عمل ہے، اس کو ہمیں پورا کرنا ہوتا ہے کہ اس جسم کو ہمیں اول منزل تک پہنچانا ہے۔ اور یہ وہ زمانہ تھا جب اول منزل تک پہنچانے کے لیے ہمارے پاس کوئی کمیٹیاں وغیرہ نہیں تھی۔ سن 1842 کے اندر جب امام حسن علی شاہ افغانستان کے راستے سندھ پہنچے تھے، اور اس وقت بعد میں امام زرق پہنچے 1843 میں، 1844 سپتمبر کا مہینہ تک کراچی آئے تھے، پھر مانڈوی کے راستے کشتی میں بیٹھ کر مولا کچھ گئے، 1845 میں بمبے پہنچے۔ کچھ سیاسی وجوہات کی بنا پر مولا کو 18 مہینے کے لیے کلکتہ رہنا پڑا۔ 1848 میں مولا درخانہ بمبے واپس آئے اور بمبے کو درخانہ ڈکلیئر کیا۔ اس وقت ہم سے الگ ہونے والا ایک گروپ حبیب ابراہیم جو 1930 سے ان کا سلسلہ چل رہا تھا، اینٹی گروپ تھا، اور بعد میں امام کے خلاف کیس کیا۔ اس کو ہم بار بھیا کیس کہتے ہیں، کھوجا کیس کہتے ہیں، یا اس کو آغا خان کیس 1866۔ امام جب ہندوستان پہنچے اور بمبے آئے تو ہماری حالت کیا تھی؟ 70% تو ہم بظاہر ہندو نظر آتے تھے، اور باقی جو 30% جو رہ چکا تھا اس میں سے 30 میں سے 25% تو سنی طریقہ تھا۔ مولا نے ہر طریقے سے نکال کر شیعہ امامی طریقے کے اندر اس کو ڈھالنا چاہتے تھے، اور بمبے کا کیس پروسیس میں تھا، آغا خان کیس۔ تو مولا نے دیکھا کہ ڈونگری کے قبرستان کے اندر کمپلیٹلی سنیوں کا ہولڈ ہے، اسماعیلیوں کو غسل دیا جاتا ہے، میتوں کو، اسماعیلی میتوں کو غسل دیا جاتا ہے، اور سب سنی طریقے سے ان کو ڈسپوز آف کیا جاتا ہے۔
तब मौला ने उस वक्त एक सर्कुलर इशू किया। ये 28 अक्टूबर सन 1861 के अंदर कि अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारा वजू का तरीका, नमाज का तरीका, मैयत का तरीका, शादी का तरीका शिया इमामी इस्माइली की तरह हो और कोई तरीके के मुताबिक न हो, तो इस सर्कुलर के ऊपर दस्तखत करो। बॉम्बे में ये डायरी रखी गई। जंजीबार, कच्छ और कराची और मस्कट हर इलाके के अंदर ये सर्कुलर पहुंचाया, डायरी रखी और इस्माइलियों की अक्सरियत ने इसके ऊपर दस्तखत किए। अब दस्तखत किए, मौला ने इस्माइलियों का इरादा देखा, तो बम्बे अक्सर हम जाते हैं, जिसको हम करीमाबाद कहते हैं, ये कांडी मोहल्ला है पुराना नाम, और जिसको हम दरखाना कहते हैं, वो असल पुराना नाम, भले दरखाना भी है अभी भी, खडक जमाखाना, दोनों के बीच में डोंगरी का कब्रिस्तान है। ये 1790 के अंदर इस्माइलियों के कब्जे में आया था। 12,706 स्क्वायर यार्ड के ऊपर ये फैला हुआ था। उस वक्त मुखी अल्लाह रखिया सुमार और उसके साथ कामड़िया खाकी पदमसी थे। उन दोनों ने मिलकर 6,978 स्क्वायर यार्ड का मजीद कब्रिस्तान के साथ जुड़ी हुई एक जमीन को खरीदा, और वो खरीदा था सन 1856 में। उस वक्त इसकी कीमत थी तकरीबन 11,500 रुपये। एक नीलाजी लक्ष्म जी नामी हिंदू व्यापारी के पास खरीदा, और आज इतना इनलार्ज जो बड़ा है, ये उस वक्त खरीदा गया था और इसको इनलार्ज किया गया था। जिरक के वारस गुलाम हुसैन, जिसको वारस गुल्लू कहते हैं, जो वाहिद शख्स था बॉम्बे के अंदर जो इस्माइली मस्जिदों को गुसल देता था। इसके साथ 2 औरतें थी जिसका नाम मिलता था, इसके साथ 2 औरतें थी जिसका नाम नहीं मिलता। और इस तरीके से शिया तरीके से हमारा दुनियावी तौर से जो तरीकेकार था डिस्पोज ऑफ करना बॉडी को, ये सिलसिला शुरू हुआ था। 2 किस्म के ग्रुप थे उस वक्त केस का प्रोसेसिंग। एक 12 भाई, ये 12 आदमी थे, 12 भाई, मगर इसका ग्रुप बहुत बड़ा था। ये जमात खाने आते थे, अभी ये लोग नातबार नहीं हुए थे, इसका बहुत बड़ा ग्रुप था। और ये जमात खाने में दुआ के दरमियान न सजदा देते, न शाह का पंजा देते। तब जो पंजा देने वाले दीनदार थे, जो इस्माइली थे, वो मुखी अल्लाह रखिया सुमार के पास शिकायत की कि ये लोग न पंजा देते हैं, न सजदा करते हैं, इन ग्रुप से ताल्लुक रखते हैं, इनको नातबार किया जाए। तो मुखी ने मना किया कि नहीं, ऐसी बात नहीं करो, नफरत बढ़ जाएगी। अभी केस का कामकाज कोर्ट के अंदर चल रहा है, अगर तुम्हें पंजा ना दे छोड़ दो, जो तुम्हें पंजा दे उसके साथ पंजा मिलाओ। तो इस्माइलियों के साथ पंजा देते थे, और ये 12 भाई दुआ के दरमियान उनके साथ पंजा नहीं मिलाते थे। इसलिए इस्माइलियों को पंजे भाई कहना शुरू किया गया। पंजा देने वाले भाई। एक वॉलंटियर की तरह एक ग्रुप मुखी और कामरिया के साथ थे। ये लोग कोर्ट की कार्रवाई के अंदर जमात और इमाम के साथ थे, और हर काम के अंदर ये आगे कदम हमेशा आगे रहते थे। अब इनके ग्रुप में से कामरिया खाकी पदमसी ने
सन 1862 के अंदर बॉम्बे में पहली मैयत कमेटी बनाई थी। ये कामरिया खाकी पदमसी, इसकी खिदमत इतनी थी, इतनी इसकी खिदमत थी, दीनदारों, गरीबों की मदद करना। आगा खान केस के अंदर अपनी तिजोरी को खुली रखी थी कि कोई इमाम से खर्च न लिया जाए, सब मैं बर्दाश्त करूंगा। और उससे बढ़कर कि गरीब इस्माइलियों के कफन दफन का ये पूरा खर्च देता था, किसी को पता न चले। जब मौलाना इमाम हसन अली शाह 1866 के अंदर कोर्ट का केस जीते, मौला को जब पता चला कि कामरिया खाकी पदमसी के ये कारनामे हैं, मौला ने वारी के अंदर उसको बुलाया, इसके कंधे के ऊपर हाथ रखा। मौला ने फरमाया कि देखो कामरिया, आज हम तुम पर दसों माफ करते हैं, तुम्हारी अजीम खिदमत है, हम तुम्हें दसों से बिल्कुल निजात देते हैं, आज के बाद तुम्हें दसों नहीं देंगे। इतनी खिदमत थी इसकी। कराची के अंदर मुखी अली बिना आसानी जो पहले मुखी थे, ये जो खरदर का वजीर गुलाम हुसैन मोहम्मद अली दारस, जिसका इंतकाल 1973 में हुआ था, ये पहला शख्स था कि जिसने जंजीबार के अंदर मैयत कमेटी का नजरिया पेश किया था सन 1930 के अंदर। अगरचे ये शख्स मतवारा का रहने वाला था, अक्सर ये जंजीबार आता जाता था। ये दारस फैमिली बड़ी मशहूर है, अमेरिका के 52 स्टेट है, इसमें से एक है अल-बुकरकी। वहाँ का जो प्रेजेंट कामरिया सलीम दारस इनका बेटा है, और इनके बड़े भाई आलिजा सदरुद्दीन दारस भी। ये दोनों भाई बड़ी खिदमत देते हैं अमेरिका के अंदर, और इनकी खुफिया खिदमत का तो कोई हिसाब ही नहीं। ये वाहिद शख्स था जिसने नैरोबी के अंदर ये मैयत कमेटी का आइडिया दिया था। और बागो मया के अंदर अगरचे इमाम सुल्तान शाह का एक फरमान था, उस आने की इजाजत नहीं, लेकिन तुम लोग हमेशा महीने में एक मरतबा उम्मे सलमा के घर पे या बीबी फातिमा के घर में एक लेडीज गैदरिंग करे, और वो गैदरिंग के अंदर पिछले महीने के दरमियान जितने मर्द गुजर गए, औरतें गुजर गई, उसके रूह के सवाब के लिए दुआ मांगोगे तो तुम औरतों को, उन मर्दों को जो कंधा देने का सवाब मिला है, तुम औरतों को ये सवाब मिलेगा। आज 3 तारीख है शाबान की, रसूलुल्लाह ने फरमाया आज से ये गैदरिंग मजलिस शुरू कर दो, और हमारे तरीके में 3 तारीख की मजलिस राइज की गई लेडीज की, जो इसका नाम अभी समर छांटे की मजलिस है। हम इस तरीके से अव्वल मंजिल पर पहुंचाकर खाक को खाक के हवाले कर देते हैं, पाक चीज अपनी जगह चली जाती है। मैं यहाँ पर एक चीज बयान करूं कि 1934 के अंदर एक कार एक्सीडेंट हुआ था बॉम्बे के अंदर, जिसमें एक नौजवान का इंतकाल हुआ। उसका जो वालिद था बड़ा मालदार था, कॉटन और चावल का बहुत बड़ा व्यापारी था। उसने जाहिर है कि जवान बेटे का इंतकाल हो, बड़ा दुख हो,
لیکن اس شخص نے بڑے دھوم دھام کی بڑا خرچہ کیا اور دینداروں گوڈانی کی مجلس کے بعد اس نے لوگوں کو دعوت دے کر جو کھانے کا ارینجمنٹ کیا تھا، تقریباً 5000 کے قریب لوگوں کو دعوت دی. گھر کے نیچے 4 شامیانے لگے ہوئے تھے، سڑک پوری بند تھی. یہ تو خیر خیریت سے واقعہ ہو گیا، لیکن اسماعیلیوں میں یہ بڑی چرچا ہوئی، غیروں میں بڑی چرچا ہوئی کہ 5000 کو کھانا کھلایا، کتنا خرچہ کیا، اس خیال سے کہ اس کے بچے کی روحانی کو ثواب پہنچے. 14 دسمبر سن 1933 میں اگرچہ امام سلطان شاہ بمبے آ چکے تھے، کبھی کلکتہ جا رہے تھے، کبھی دہلی جا رہے تھے، اور چلتے چلتے آخر بمبے آئے اور دیدار اور مہمانی کا جب کام ہو رہا تھا تو اس شخص نے مولا کے حضور میں مہمانی رکھی تھی. یہ اندھیری جماعت کے اندر کہ یا مولا، یہ میرے مرحوم فرزند کی روحانی کی مہمانی ہے جس کے انتقال کو چند ہی دن گزرے ہیں. تو مولا نے اس کو دیکھ کر ایک دینداروں سوال کیا، کیا تمہارا بیٹا تمہیں بہت عزیز تھا، بہت پیارا تھا؟ جی خداوند، باپ ہوں، کس باپ کو بیٹا پیارا نہیں؟ اگر تیرا بیٹا تجھے اتنا پیارا تھا تو تمہارے بیٹے کے روح کے ثواب کے لیے تم نے کچھ کیا؟ تو اس نے جو کیا تھا اس کا ذکر کیا، یہ کیا وہ کیا، 5000 آدمیوں کو کھلایا، سب کچھ کیا. مولا نے فرمایا کہ کس مذہب میں لکھا ہوا ہے کہ دوسروں کو کھلانے پلانے سے کسی روحانی کو ثواب پہنچے؟ جاؤ جماعت خانے میں اپنے بیٹے کے روح کے ثواب کے لیے صلوات کی تسبیح نکالو. یہ وہ چیز ہے جو تمہاری روحانی تمہارے بیٹے کو ثواب پہنچائے گی. باقی سب امٹیریل بیکار چیزیں ہیں. اس نے توبہ کی اور اس کے اوپر عمل کیا. لیکن ہمارے یہاں شہر کے اندر، ہمارے ملک کے اندر، ہمارے علاقے میں جو پہیا ہے وہ اینٹی کلوک وائز چل رہا ہے. ہم تو اس سے بھی 4 گنا آگے بڑھ گئے ہیں کہ گوڈانی کی دعا ہوتی ہے، 5-6 آدمی یوں گھومتے ہیں، 5-6 عورتیں یہ گھومتی ہے. آپ جماعت کرنے کے بعد آئیے، جماعت کے بعد گھر کے اندر جوڑا چک کے جائیے. یہ کون سا جوڑا؟ سورہ ابراہیم کے اندر 17ویں آیت میں پورے قرآن کے اندر ایک لفظ استعمال ہوا ہے، جرا، جے عین یہ تھوڑے کو کہتے ہیں. جرا یعنی تھوڑا، لٹل بٹ. تھوڑا اٹھاؤ اور تھوڑا چکھو. جو پاٹ کے اوپر ہے، یہ ناندی جو ہے نا، یہ بھی جرا نہیں. جرا جو یہاں گفٹ دعا کرانے سے ملتی ہے یا مجلس میں ملتی ہے، وہ جرا جو کسی اور کچن سے ہم پکاتے ہیں، پتہ نہیں کسی ہوٹل سے یا کیفے اسٹوڈنٹ سے پتھر کھانا دیگ وہاں پہنچتا ہے ہمارے گھروں میں. نیچے شامیانے بندے ہوئے، 5-4 آدمی یہاں، 5-4 عورتیں یہاں، گھر پہ آنا، جرا چک کے جانا. یہ کیا مطلب؟ اس کو جرا کہتے ہو جو جماعت خانے سے گزر کے کیا؟ اور پھر جرے کے اندر کیا ہوتا ہے جس کو جرا کہتے ہیں؟
اچار ہوتا ہے، سلاد ہوتا ہے، بہت کچھ، اور بعد میں چکھنے کے بعد، یعنی اس کو چکھنا کہتے ہیں، یعنی پیٹ بھرنا، تو جاتے وقت ایک شخص کھڑا ہوگا گیٹ کے اوپر، آپ نے پیٹ بھر کے جوڑا کھایا؟ اب جوڑے کو بھی پیٹ بھرنے کی بات کرتے ہیں. اگر کرنا ہے آپ کی مرضی، لیکن خدا کے واسطے اس کو جڑا مت کہو، کھانا کہو تو اچھا لگے. لفظ جڑے کی توہین کا نہ ہو کم از کم. ابھی میں نے جنان کا پاٹ شروع میں پڑھا تھا، ابتدا میں، اور میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ پورے کس طرح انسان کی میت ہوتی ہے، فرسٹ اسٹیج، سیکنڈ اسٹیج سے لے کر گوڑ قبر کھود سے پھر آدمی چلے جاتے ہیں. مگر جنان کے اندر پیر صدر الدین نے جو الفاظ تھے، میں نے کہا کہ میں آخری میں بیان کروں گا. وہ الفاظ کیا ہے؟ بڑے پیر صدر الدین سنو گتیوں مومنوں، گر مکھے لیجے وسط اے پیاری، گر مکھے لیجے یہ اے وسط پیاری. ہم اس کا مطلب لیتے ہیں کہ ناندی جو اچھی چیز لگتی ہے وہ جماعت خانے میں دے دو. کیا یہ اتنی پیاری ہے؟ ہمیں کچھ پتہ ہی نہیں ہے، گھر کے مردوں کو پتہ نہیں، بچوں کو پتہ نہیں، یا کسی کو پتہ نہیں، ہم نے ناندی میں بھیجا. کیا سچ کہو، اپنے دل سے کہو کہ وہ پیاری چیز تھی؟ پیاری چیز کیا ہے اس کا ذکر بھی ہمارے گنان کے اندر ہے. ایک ویرا مارا بائی جی لکشمی چھے پیاری، دولت سب سے بڑی پیاری چیز ہے. مال جن پتر سروے کارمی، فانی ہے سب. انت کالے اپنا صاحب وینا دوجا نہیں کوئی جی. ایک ویرا مارا بائی جی وسط چھے دنی نے تمہیں دنی نے جئی سونپ جو، تمہیں ویگے ویلا جئی پہنچا جو. کون سی چیز؟ پیاری چیز. کون سی پیاری؟ لکشمی. میت کا جنان ہے. انسان کے اعمال کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ اعمال میں سے سب سے بڑی چیز تمہیں جو پیاری لگتی ہے وہ مولا کو پہنچانا، وہ ہے مولا کا حق، حق کے مال واجبات. ایسی رسم ہے جو مولا نے فرمایا کہ تمام رسموں سے یہ مختلف ہے، جو ہمیشہ چلنے والی نہیں. ایک وقت آئے گا جیسے چور چوری کر کے چلا جاتا ہے، صبح کو تمہیں پتہ چلتا ہے، اس طرح دسون بند ہو جائے گا. سب سے پیاری چیز ہے دولت. ہم نے کمائی، سب دنیا میں چھوڑ دی. اگلی دنیا کے لیے ہم نے کچھ کیا؟ سیلری جب آتی ہے نا، تنخواہ جب گھر کے اندر ہوتی ہے نا، تو 25-30 ضروریات ہمارے سامنے ہوتی ہے. دسون کی یاد ہی نہیں رہتا، 20-25 کو پورا کرے کہ دسون دے دے. اگر نہیں دینا ہے مت دو. نہ دینے والا کیا کہتا ہے؟ مولا کوئی پیسے کا محتاج تھوڑی ہے. کتنا ہم انڈیسنٹ الفاظ یوز کرتے. نہیں دینا ہے تو مت دو، مگر مولا کو محتاج کیوں کہتے ہو؟ مولا ہمارے پیسے کا محتاج تھوڑی، مولا کو پیسے کی لالچ تھوڑی. ضروریات کو سامنے رکھ کر ہم اگلے مہینے، پچھلے مہینے یا جو بھی ہے دینداروں دسون چھوڑ دیتے ہیں. ہم پر بوجھ پڑتا ہے، اس کا اثر موت کے بعد ہوتا ہے. اس لیے پیاری چیز ویگے ویلا، قبل اس کے کہ میرے سامنے ضرورت بڑھتی جائے،
میں مولا کے حوالے کر دوں. اگر مولا کے حوالے کر دو گے تو جو 20-25 ضرورت سامنے آتی تھی وہ 5 بھی نہیں رہے گی، 4 بھی نہیں رہے گی، 1 بھی نہیں رہے گی. لیکن نہ دینے کا مطلب کیا ہوا؟ غور سے سنیے آج کی یہ بات. نہ دینے کا مطلب کیا ہوا کہ ہم نے دسون کھا لی. کتنا طاقتور ہمارا معدہ ہے، پیٹ ہے کہ ہم کھا سکتے ہیں اور چیز نہیں. یہ پیاری چیز ہم ہضم کر سکتے ہیں، ڈائجسٹ کر سکتے ہیں. ڈائمنڈ جوبلی جب ہوئی تھی 1946 کے اندر، اس موقع پر کلکتہ کی رانی پور کی مہارانی، کلکتہ سے دور ایک جگہ ہے، ایک گاؤں ہے، چھوٹی ریاست ہے رانی پور. وہاں کی مہارانی نے اکثر مرتبہ امام سلطان محمد شاہ صلوات والے کو انویٹیشن بھیجتے تھے کہ خزانے صاحب جب بھی آپ رانی پور آؤ اور کلکتہ آؤ تو رانی پور کی ضرور وزٹ کرنا. مولا ہمیشہ جواب دیتے تھے کہ ہم آئیں گے، ضرور آئیں گے، رانی پور کی وزٹ کریں گے. اب اس رانی پور کے اندر ایک دورا جی جماعت کی ایک مرد اور اس کی بیوی، 2 میاں بیوی رانی پور کے اندر رہتے تھے. وہاں چمڑے صاف کرنے کا کام کاج ہوتا تھا. ذرا غور سے سنیے پلیز. اتنی بدبو اس گاؤں کے اندر تھی جہاں چمڑا صاف کیا جاتا ہے یا ٹریننگ کی جاتی ہے جب اس کی، کہ گاؤں کے اندر 4-4 5-5 انچ جتنی کیچڑ رہتی تھی اور کوئی اسمیلی نہیں رہتا تھا. چمڑا صاف کرنا، جھگیوں کے اندر یہ رہتے تھے غریب لوگ. اس میں سے صرف 2 جیو اسماعیلی مولا کے مرید غریب رہتے تھے. گھر کا دروازہ یا بند کرو یا کھلا رکھو کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ باہر اور اندر کیچڑ تھی. یہاں جب گولڈن جبلی ہو رہی تھی، رانی پور کی مہارانی نے امام سلطان شاہ کو پھر ریمائنڈ کیا کہ خزانے صاحب آپ رانی پور کیوں نہیں آتے ہو؟ تب مولا نے پرومس کیا کہ اب ہم آئیں گے. اب یہ اسماعیلی دیندار تھے، غریب حالت میں رہتے تھے. 2 آنا 1 آنا یا 4 آنا مزدوری ملتی تھی. جو رقم دسون کی بنتی تھی گھر کے اوپر چھت کے اوپر ایک جگہ بنائی تھی اس میں ڈال دیتے تھے. اور ان کا ایمان تھا کہ یہاں سے یالی باپا مولا اپنی رقم لے لیتا ہے، کبھی مڑ کے اس کے طرف دیکھتے نہیں تھے. چاہے 1 پائی ہو 2 پائی ہو، دسون وہاں ڈراپ کر دیتے تھے. ڈائمنڈ جبلی کا موقع تھا، مولا ڈائمنڈ جبلی پوری ہوئی، کلکتہ آئے بائی پلین. اب مولا نے اپنے 2 عملداری، جس میں سے ایک حضور وزیر علی محمد آر مکلائی اور چیف وزیر حسن علی زویری کو مولا نے فرمایا کہ تم کلکتہ میں رہو، ہم اکیلے رانی پور جائیں گے. خداون ظاہری طور سے آپ کبھی رانی پور گئے نہیں ہو، وہاں کیچڑ ہے. مولا نے فرمایا کہ ہمیں سب روشن ہے لیکن ہم جائیں گے اکیلے. ایک گاڑی لی، ڈرائیور کو بتایا کہ ہم اگر کہے رائٹ تو رائٹ سائڈ پہ چلو، لیفٹ تو لیفٹ سائڈ پہ چلنا، ہمیں رانی پور پہنچاؤ.
मौला अकेले गाड़ी के अंदर बैठकर रानीपुर की तरफ जा रहे हैं। रास्ते में गाड़ी रुकवाई, एक दुकान में दाखिल हुए, लॉन्ग शूज खरीदे मौला, इतने लंबे कोनी तक ग्लव्स खरीदे, पहन लिया, क्योंकि मौला को रोशन था कि उस जगह जाना है जहाँ 4-4, 5-5 फीट जितनी कीचड़ होती है। रानीपुर मौला उतर गए, गाड़ी कीचड़ के अंदर फंस गई, आगे बढ़ नहीं सकती थी। मौला गाड़ी से बाहर उतरे, ड्राइवर रुक गया और रानीपुर के गांव के अंदर अपना कदम रखा। एक एक झुग्गियों से गुजरते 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 इस इस्माइली दीनदार के घर के दरवाजे तक पहुंच गए। दोनों चमड़ा साफ कर रहे थे। एक चारपाई थी, एक तख्ता था, छोटा सा किचन जैसा एक प्राइमस था और थोड़े से बर्तन थे और कुछ नहीं था घर के अंदर। मौला खड़े हो गए गेट के पास, दरवाजे के पास। जब इन्होंने मौला को देखा कि मौला हमारे घर के दरवाजे पर आए, हमारे आंगन आए हैं और घुटने से नीचे तक कीचड़ में मौला के पांव हैं, दोनों उठकर मौला को जमीन पर अपनी पेशानी रखने के गरज से नीचे झुक गए। मौला ने इसका सर पकड़ लिया, उठा लिया, बिठाया, दुआएं दी। अब मौला को हम कहाँ बिठाए? मौला वहाँ तख्ता पड़ा था, कपड़ा बिछाया गया, मौला वहाँ बैठ गए। मौला से बातचीत कर रहे हैं। कोई तकलीफ तो नहीं है आपको? देखिए ये हालत है कि एक तो तुझे रोशन है, ऊपर से तू देख रहा है कि हम कितनी तकलीफ में, फिर भी तू कह रहा है कि कोई तकलीफ तो नहीं। हम तो ढेर सारी तकलीफें बयान करते। नहीं मौला, कोई तकलीफ नहीं, खुश हैं हम लोग, कोई तकलीफ नहीं। आज इमाम के नुमाइंदा जब ईरान गया, बिस्बाद किरमान के इस इलाके में दुश्मनों ने एक इस्माइली की 2 टांगे काट दी थी, 2 हाथ काट दिए। कैसी शक्ल होगी? दरख्त के पास बैठा हुआ था। मौला का नुमाइंदा जब रिपोर्ट लेने के लिए जमात की रिपोर्ट कलेक्ट कर रहा था, जब ये बिस्बाद ईरान के इस गांव में पहुंचा तो एक एक आदमी का इंटरव्यू ले रहा था कि उस शख्स को देखा, उसकी परवरिश उसकी बहन कर रही थी, 2 टांगे घुटने तक कटी हुई थी, 2 कोनियां कटी हुई थी, क्या हालत होगी। मौला का दीनदार था, सच्चा आशिक था, अपना जिस्म गुमा दिया। तो इस शख्स ने, मौला का जो एजेंट था, नुमाइंदा, इसने फोटो लिया तो उसने मना किया। उससे पूछा कि आपकी बड़ी उम्र है माशाल्लाह, आपको यहाँ के इस्माइलियों के बारे में काफी इल्म होगा, आप हमें कुछ बताओ ताकि मैं अपनी रिपोर्ट में लिखकर मौला को बताऊं, पेश करूं। एक शर्त पर, मेरी ये हालत का तुम्हें जिक्र नहीं करना मौला के पास, क्योंकि उसको सब रोशन है। कहीं पर भी रिपोर्ट में मेरा जिक्र नहीं करना, न मेरी तस्वीर उतारना, क्योंकि मेरे मौला को सब रोशन है। हम मौला के पास दुआएं मांगते हैं ना, कितनी लंबी लंबी दुआएं मांगते हैं। एक दुआ जिससे हम हमेशा महरूम रहते हैं। सुबह को 4 तस्बीहां जो पढ़ते हैं, इसमें से एक तस्बीह है या वहाब, बिला मांगे बख्शने वाला, इसका तर्जुमा है। अभी मांगा ही नहीं, दिल में आया ही नहीं, हलक पे पहुंचा नहीं, जबान पे आया नहीं, मांगो उससे पहले वो बख्शता है। वो तस्बीह किसको नसीब होती है जो सुबह को जमात खाने आता है। हम सिर्फ सतारे के लायक हैं, सतारे में तस्बीहों में आते हैं,
8वें दिन देखते हैं तो जंगल पड़ा होता है, जोश आता है, जमात खाने आते हैं तो जोश खत्म हो जाता है। दीनदारों, दिन के मामले में ऐसी सुस्ती अच्छी चीज नहीं। अगली पिछली सब चीज भूल जाना चाहिए। सुबह की हाजिरी की तरफ खास ध्यान देना चाहिए। ये 4 तस्बीह, इसकी बरकत से घर के अंदर बरकत है, बीमारियां से बचते हैं, रोजी रोजगार में बरकत है, और न जाने अनगिनत इसके सवाब है। घर के अंदर हम सोए होते हैं, सुबह को हम नहीं जाते हैं, दूसरे जाते हैं, जैसे वो हमारी नुमाइंदगी करते हैं हमारे घर वाले, ऐसा नहीं होता है। ऐसा ही जमात खाना भरना चाहिए, अच्छी तादाद ताकतवर हो जमात के अंदर, ये 4 तस्बीह की ताकत हो, फिर कभी भी मांगने की जरूरत नहीं, सिर्फ या वहां कहा। अरे हमें क्या पता कि 3 महीने, 2 महीने, 4 महीने, 6 महीने के बाद हमारी ये तकलीफ उठेगी, ये जरूरत पेश आएगी, उसको सब पता है। मांगा नहीं, उससे पहले मौला बख्श देता है। मौला अगर दुआएं देते हैं तो कल परसों आने वाली तकलीफ अभी से निजात मिल जाती है। हमें तो एहसास ही नहीं इस चीज का। अभी हम खुश हैं इसलिए कि मौला की दुआ है। पूछते हैं कि तुम्हें कोई तकलीफ है? नहीं मौला, कोई तकलीफ नहीं, खुश है, खाते हैं पीते हैं। इस रानीपुर में कितने इस्माइली रहते हैं खुदावन, जहाँ तक हमें पता है हम दोनों मियाँ बीवी रहते हैं। अच्छा, तो तुम मुखी हो, तुम मुखियानी हो। थोड़ी देर बातचीत की, अब क्या मौला को खिलाए, क्या पिलाए, क्या पेश करे। मौला उसके चेहरे की हालत देख रहे थे। बातें करते करते मौला ने फरमाया, मुखी हमारी दसों का ऊपर देखते हैं कि जहां हम समझते थे कि वहां से मौला ले लेता है, ऊपर जाकर तख्ता रख कर ऊपर चढ़ा तो मौला ने हाथ पकड़ लिया कि नहीं, वो हमारी दसों है, हम लेंगे। मौला ने अंदर हाथ डाल के निकाला, जंग आलू जंग से लगे हुए पुराने सिक्के निकले, 1 रुपया और 15 पैसे। सिक्कों को कीचड़ के अंदर पाँव है, सिक्कों को मौला अपने हाथ से यूं साफ करते हैं, 2-3 सिक्के जमीन में गिर जाते हैं कीचड़ में। तो मुखी ने हाथ डाला, मौला ने उसका पंजा पकड़ लिया कि नहीं मुखी, इसको अभी तुम हाथ नहीं लगा सकते, ये हमारी रकम है। मौला ने कीचड़ में हाथ डाला और वो सिक्कों को निकाल कर अपने कपड़ों से साफ किया, 1 रुपया और 15 पैसे को इस तरह साफ किया। बताया, देखो मुखी, वल्लाह ये सिक्कों को जो खाएगा उसका पेट फट जाएगा। जो ये सिक्कों को खाएगा उसका पेट फट जाएगा। कोई हजम नहीं कर सकता, हम हजम कर सकते हैं। यहाँ के लोग रसों नहीं देते, इसका मतलब हम हजम करते हैं, हमारे मैदे में ताकत है। और फिर इसकी तकलीफ 30,000 दिन को थी कि आलम बर्ज़ख के अंदर क्या तकलीफ होती है। तो ए वीरा मारा भाई, लक्ष्मी छे प्यारी, माल धन पुत्र सर्वे कारमी, अंतकाले अपना साहेब बिना दूजा नहीं कोई जी, एक वीरा मारा भाई जी वस्त छे, गणीनी तमे गणीने जई सौंपजो, तमे वेगे वेला जई पहुंचाजो। ये अमानत हमें पहुंचानी है, और ये पहुंचाने के साथ मौला साथ फरमाते हैं, यही अफ्रीका की पहली मुसाफरी में फरमाया कि सिर्फ माले वाजबा देने से क्या फायदा,
تمہیں 24 گھنٹے میں 22 گھنٹے دنیا کا کام کرنا چاہیے، باقی 2 گھنٹے جماعت خانے میں آ کر عبادت کرو، یعنی صبح اور شام۔ یہ حاضری ہو، ہر شخص کا انتقال آسان ہوتا ہے۔ ہارڈ ٹائم ہے دیناروں، بہت ہارڈ ٹائم ہے۔ آج کل ہم حالات دنیا کے دیکھتے ہیں، بازی دنیا کی پلٹ رہی ہے، ہسٹری دنیا کی چینج ہوتی جا رہی ہے، طرح طرح کے ہمارے ذہن میں شک و شبہات ہیں، دنیا میں یہ کیا ہو رہا ہے، ہمارے پیروں نے ہمیں کیا بتایا، کیا ہوگا۔ یہ تمام چیزوں کو سامنے رکھ کر سب سے بڑی اور طاقتور جو چیز اور دولت ہے وہ ہے ہمارے ایمان کی سلامتی۔ اگر جس کا ایمان سلامت ہے وہ صحیح معنی میں دنوان ہے، دولت مند ہے۔ جس کے پاس دولت ہو مگر ایمان نہیں، وہ سب سے زیادہ ضعیف ہے۔ امام نے فرمایا کہ ایمان کا تعلق دنیا کی دولت سے نہیں، ایمان کے اوپر اتراؤ چڑھاؤ ہوتا ہے۔ مولانا آغا حسن علی شاہ نے فرمایا، اس طرح سیدھے ہاتھ کو زور سے اپنے بازو پر لگا کے فرمایا کہ دیکھو جب تم سوتے ہو بستر پتیلا یہ حصہ ٹچ کرتا ہے، یہ حصہ بستر کو ٹچ کرے، بازو کا یہ حصہ بستر کو لگے ٹچ کرے، اس کے پہلے دعا مانگو کہ یا مولا میرا ایمان سلامت رکھنا۔ نہ صرف اپنے حق میں مولا نے فرمایا، کل دیندار کے حق میں بھی دعا مانگو کہ کل اسماعیلیوں کا ایمان سلامت رکھے۔ بڑا سخت زمانہ ہے، پل پل یہ دولت اتنی پیاری، اتنی خطرناک چیز کہ ہمارے ایمان کے ساتھ کھیلتی ہے۔ بمبے کا سب سے بڑا بیپاری، تانبے پیتل کا بیپاری، سونے کا بیپاری، شیخ حبیب اسماعیل کسارا کا نام بزرگ لوگوں نے ضرور سنا ہوگا۔ جام نگر سے 1870 میں یہ بمبے آیا تھا، پیتل اور تانبے کا بیپاری تھا۔ شیخ حبیب کسارا جو اسماعیلی، جس اسماعیلی کے یہاں شادی ہو مکھی کی سلپ مکھی دیتا تھا۔ شیخ حبیب اسماعیل کسارا کی دکان پر وہ اگر شخص جاتا وہ سلپ لے کر تو اس کو تانبے اور چاندی کے برتن ایک پورا سیٹ ڈنر سیٹ کر کے اس کو پیک کر کے تحفے کے طور پر دیتا تھا۔ بڑا سخی اور جنرس شخص تھا، لیکن ایمان اس کا خراب ہو گیا، جس کی ہم اس وقت وجہ بیان نہیں کر سکتے۔ 1930 میں اشناشری بن گیا یہ شخص۔ اس کا انتقال 1934 کے اندر ہوا تھا۔ آخری تک اسماعیلی دھرم آخری 4 سال میں اس نے چھوڑ دیا تھا، لیکن اس کے جو 4 بچے تھے، محمد علی، احمد، داؤد اور غلام علی، یہ اس سے بھی زیادہ باپ کے مالدار تھے۔ سن 1942 میں بمبئی کی محمد علی روڈ پر دادا منزل کے نیچے اس نے ایک بینک بنائی تھی جس کا نام حبیب بینک رکھا تھا۔ پارٹیشن کے بعد یہ لوگ کراچی آئے تھے اور میری وڈے ٹاور میں اس نے اس بینک کی بنیاد رکھی اور ایک برانچ یہاں پر کھولی تھی۔ شیعہ تھا، اسماعیلیوں کا دشمن، اپنی بینک اور نہ جانے کتنے بزنس سے اسماعیلی غریبوں کا اس دولت سے ایمان خریدتا تھا۔ لیاری، کھڈے مارکیٹ، کھارگر، پٹل پاڑے، اس علاقے کے غریب اسماعیلیوں کو سستے دام میں آٹا، گوشت، دودھ، انڈے وغیرہ فراہم کرتا تھا۔
सिलाई की मशीन देता था, कपड़े देता था, इतना कि आहिस्ता आहिस्ता इनकी मजलिसों में इसको ले जाता था और कई इस्माइलियों का ईमान खराब किया था। इस शख्स का अगर से इंतकाल यानी मोहम्मद अली जो मेन शख्स था, जिसका इंतकाल अगर से 30 मार्च 1959 में हुआ था, 1951 के अंदर मौलाना इमाम सुल्तान साहब जब पाकिस्तान तशरीफ लाए, वजीर डॉक्टर पीर मोहम्मद हुदबाई जब मौला के हुजूर में ये मौलाने से जब पूछा, मेट्रोपोल होटल में मौला ने क़याम किया था, मौला से अर्ज की कि यहाँ कराची में कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई तकलीफ नहीं, लेकिन ये हबीब बैंक वाले मौला के सामने साफ खुल कर इसने बताया, ये हमारे दीनदारों का ईमान खरीदता है, गरीबों का ईमान परचेज करता है, और इस तरह एक प्रॉब्लम खड़ा किया है। मौला ने फरमाया, शेख मोहम्मद अली को अपनी दौलत के ऊपर नाज है, हमारे रूहानी बच्चों का ईमान खरीदता है, सिर्फ और सिर्फ दौलत की वजह से। इसको ये पता नहीं कि जिस दौलत पर तुम नाज करते हो वो आज तुम्हारे पास है, कल हमारे पॉकेट के अंदर आ जाएगी। आज यही बैंक का मालिक मौला है। हमने देखा पिछले साल ईमान खरीदने के लिए कई ऐसे फैक्टर काम करेंगे, ईमान को मजबूत करने के लिए बहुत कम फैक्टर काम करते हैं। दीदारों, मैंने आपका बहुत सा टाइम लिया, आप जमात ने बहुत खामोशी से मुझे सुना, कुछ गलती वगैरह हो आप मुझे दरगुजर करके माफ करना, मगर जो मकसद है उस मकसद को हमेशा अपने साथ ले जाना। आखिर में हम दुआ गुजारी करेंगे, मौला आप सब को सुखी सलामत आबाद रखें, मौला ईमान की सलामती देवे, हर किस्म के वसवसों से बचाए, हर बुरी नजरों से बचाए, मौला खिदमत का शौक पैदा करे, दिलों को रोशन करे, अपनी हकीकी मार्फत अता करे, हकीकी रहमत से मालामाल करे, अबदी सुकून से नवाजे, मौला बदियों से बचाए, जान माल औलाद में बरकतें देवे, अपनी रूहानी गोद में जगह देवे, मौला अपनी मोहब्बत में रखे, अपनी याद में रखे, अपनी मीठी नजरों में रखे, अपनी पनाह में रखे, अपनी हिफाजत में रखे, अपने कब्जे में रखे, अपनी रहमत में रखे, हमारी आरज़ू व उमंगें पूरी करे, मौला नाउमीदों से बचाए, कर्ज बीमारी और टेंशन से बचाए, सबर से मालामाल करे, आपको बरकतें देवे, आपको तंदुरुस्ती देवे, मोहताजी से मौला बचाए, मौला बेरोजगारों को रोजी देवे, अपना ज़ाहिरी बातूनी नूरानी दीदार नसीब करे। घर जमात के है जिंदा सल्लात करो जिंदा रो।